बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मैं राना उज़ैर हूँ। आप हमारा फेसबुक और यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन कराम, रात गए ईरान अमेरिका जंग को लेकर कुछ अहम तरीन डेवलपमेंट्स हुई हैं कि एक जानिब तो ओमान में अहम तरीन मुज़ाकरात का दूसरा दौर ख़त्म हुआ, जिसमें ईरानी और अमरीकी वफ़द की फेस टू फेस मुज़ाकरात नहीं हुए। यानी कि एक वफ़द जो है वो एक कमरे में मौजूद था, दूसरा वफ़द जो है वो दूसरे कमरे में मौजूद था, और ओमान उसमें सालसी का किरदार अदा कर रहा था। तो इस सारी सूरत हाल के पेश नज़र मुज़ाकरात ख़त्म होते ही ईरानी तेल फैक्ट्री पर एक होलनाक हमला हुआ है, जिसने सूरत हाल जो है वो मजीद कशीदा कर दी है, और मशरिक़ वस्ता इस वक्त बदतरीन जंग के दहाने पर जाकर खड़ा हो चुका है। ये ईरान में जो हमला हुआ है, इस हवाले से मुकम्मल तफसीलात आपके सामने रखी जाएंगी कि इस हमले में कौन मुलव्विस है, हमला किसने कैसे और क्यों किया है, क्या वजूहात हैं, और इस वक्त ईरान की जो फिजा है वहां पर मिसाइलों ने अब तक कंट्रोल संभाल लिया है, महाज संभाल लिया है। ईरान की फिजा में इस वक्त मिसाइल घूम रहे हैं। ये क्या माजरा है, क्या हकीकत है? ईरानी फौज इस वक्त मुकम्मल तौर पर हाई अलर्ट पर जा चुकी है। ईरानी फौजी अड्डों पर हाई अलर्ट जारी कर दिया गया है, और ईरान के फौजी अड्डों पर इस वक्त गैर मामूली नकलो हरकत भी देखी गई है। इस हवाले से भी आपको कुछ अहम तरीन तफसीलात जो है वो पहुंचानी है। आगे बढ़ने से पहले मेरी आप सबसे दरख्वास्त होगी कि आपने इस चैनल को लाजमी तौर पर सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट सेक्शन के अंदर अपनी राय का इजहार जरूर करें कि आप अपनी इस जंग के हवाले से क्या राय रखते हैं। जनाब, आगे बढ़ते हैं। मैंने आपको बताया था कि इस मुज़ाकरात में सेंटकॉम के जो चीफ हैं वो भी मौजूद थे, और एक जानिब अमेरिका के सेंटकॉम के चीफ का वहां पर मौजूद होना, जो कि जंगी पॉलिसी को मुतय्यन करते हैं, और फिर उनके डिप्लोमेटिक मिशन जब मुज़ाकरात कर रहे थे वहां पर मौजूद होना, उसने ईरान को धमकी दी कि अगर आप हमारे मुतालबात को नहीं मानेंगे तो अमेरिका ईरान पर हमला कर देगा। तो फिर उस सारी सूरत हाल में ये भी खबर सामने आई कि एक जानिब तो अमेरिका मुज़ाकरात कर रहा है ईरान के साथ, तो वहीं पर दूसरी जानिब अमेरिका ने ईरान की जो अपोजिशन है उनको इकट्ठा करने का प्लान तैयार किया है, ताकि ईरान के अंदर रजीम चेंज ऑपरेशन किया जा सके और आयतुल्लाह खामनाई का धर्म तख्ता किया जाए। तो अब खबर आ रही है कि फ्लोरिडा में अगले वीकेंड ईरानियन अपोजिशन की एक अहम तरीन मीटिंग ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन जो है वो बुलाने जा रही है। यानी कि जो रज़ा पहलवी हैं और अपोजिशन है ट्रंप की, ईरान की जो आयतुल्लाह खामनाई के खिलाफ है, उनको इकट्ठा किया जाएगा। और फिर मल्टीपल सोर्सेज की जानिब से क्लेम किया जा रहा है कि जो ट्रंप के दामाद हैं जेरेड कुशनर, वो इस मुकम्मल प्रोसेस के अंदर इन्वॉल्व है। तो ये एक बड़ी जो है वो खबर आई, जिसने इस मशरिक़ वस्ता के अंदर जो है वो सब कुछ हिलाकर रख दिया है। और फिर पिछली जंग के अंदर भी एक और खबर सामने आई थी कि अज़रबैजान की सरहद से ईरान पर कुछ मिसाइल मारे गए हैं, वहां से कुछ ड्रोन उड़े हैं, और ईरान के हाई ऑफिशियल्स को टारगेट किया गया है। अज़रबैजान के साथ भी जो फटा पड़ा था ईरान का, तो अब ईरान के जो जनाब मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस हैं वो पहुंचे हैं अज़रबैजान, और अज़रबैजान पहुंचे हैं, और उन्होंने ये उनको कहा है कि आपकी सरजमीन हमारे खिलाफ इस्तेमाल ना हो। उनको भी जो है वो ये पैगाम पहुंचा दिया गया है। तो अब इस हवाले से मुज़ाकरात का राउंड, आज दूसरा राउंड था, खत्म हुआ। मजीद मुज़ाकरात होंगे, जंग बंदी के ऊपर बात नहीं हुई। लेकिन अब आपको जो मैं खबर देने जा रहा हूं कि ईरान के ऊपर, ईरान के जो है वो तेल फैक्ट्री के ऊपर एक हमला हुआ है, होलनाक हमला हुआ है। उसकी क्या खबरें आ रही हैं? ब्रेकिंग न्यूज, एक्सप्लोजन ऑन एट ऑयल वेयर हाउस इन रादबिल, ईरान। ईरान के अंदर रादबिल का एरिया है जहां पर ये ऑयल की फैक्ट्री है, वहां पर एक पुरअसरार तरीके से बम धमाका हुआ है, एक्सप्लोजन वहां पर हुई है, और वहां पर धुआं जो है उड़ता हुआ देखा गया है। टू मैनी एक्सप्लोजन्स इन लास्ट वीक, बहुत ज्यादा धमाके जो है पिछले कुछ हफ्तों के अंदर हमें देखने को मिले, क्योंकि बहुत सस्पिशियस है, खुफिया तौर पर वहां पर हुआ। और यहाँ पर बताया जा रहा है कि ये पिछले कुछ हफ्तों से इस तरह की एक्टिविटीज देखना, इस तरह के धमाके बार बार देखना, ये बताता है कि ईरान के अंदर से कुछ मुखबरियां हो रही हैं। ईरान जो है वो इस हवाले से उनकी इंटेलिजेंस एजेंसीज जो है मुकम्मल तौर पर हाई अलर्ट हो चुकी हैं, और ये धमाका बताता है कि अमेरिका कुछ नई और लंबी जंग छेड़ने के जो है वो उस पर है। और ईरान जो है वो अमेरिका के ट्रैप में नहीं आ रहा। एक जानिब तो ईरान मुज़ाकरात तो कर रहा है, ईरान कहता है कि हम न्यूक्लियर टॉक्स तो करेंगे, लेकिन किसी और के ऊपर आपके साथ हम बातचीत नहीं करेंगे। वो ये बात कर रहे हैं कि हम आपके चाइना के साथ कोई एनर्जी ट्रेड करते हैं तो हम अपनी करेंसी में करेंगे, हम डॉलर्स में नहीं करेंगे। बैलिस्टिक मिसाइल सिस्टम की रेंज को खत्म नहीं करेंगे। प्रॉक्सीज के हवाले से बात हो रही है तो हम उस पर भी अमल दरामद नहीं करेंगे। हाँ,
آپ نیوکلیر ٹاکس ہمارے ساتھ ضرور کر سکتے ہیں۔ تو ٹرمپ نے یہ فیصلہ تو کر لیا کہ ایران پر حملہ ہونا ہے۔ تو اب ایک طرف تو مذاکرات، تو وہیں پر ایران کی جانب سے وال اسٹریٹ جرنل رپورٹ کر رہا ہے کہ ایران ریفیوزز ٹو اینڈ نیوکلیر انریچمنٹ ان ٹاکس ود یو ایس، کہ ایران نے اپنی نیوکلیر انریچمنٹ کو ختم کرنے سے، بند کرنے سے انکار کر دیا ہے، جو امریکہ کے ساتھ مذاکرات چل رہے تھے۔ یہ جو آج دوسرا راؤنڈ ختم ہوا ہے اس کے بعد کی یہ خبر آئی ہے، جس کو وال اسٹریٹ جرنل رپورٹ کر رہا ہے۔ ایران نے ہر طرح سے سرنڈر کرنے سے جناب انکار کر دیا ہے۔ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم کسی طرح سے بھی اپنی نیوکلیر کی انریچمنٹ جو ہے وہ نہیں روکیں گے۔ دوسری جانب یہ ایک اور اہم خبر آ رہی ہے کہ جس کے بعد امریکہ کا جو فضائی دفاعی اثاثے ہیں، نیوکلیر ایسٹس ہیں یا ملٹری ایسٹس ہیں، وہ دوبارہ سے مشرق وسطیٰ میں پہنچائے جا رہے ہیں۔ ان کے جو C-15 گلوب ماسٹر ہیں، جو دیگر کارگو طیارے ہیں، وہ دفاعی نظام لے کر امریکہ سے روانہ ہوئے، ڈیفنس سسٹم لے کر امریکہ سے روانہ ہوئے ہیں، جس کے لیے فوجی ٹرانسپورٹ آپریشن جو ہیں وہ بھی جاری ہیں۔ مختلف قسم کے جہاز جو ہیں مختلف اڈوں تک پہنچ چکے ہیں، اور یہ پیش رفت وسطی تناؤ کے درمیان امریکی فوجی تیاری کو ظاہر کرتی ہے کہ امریکہ ایک بہت بڑا فوجی آپریشن جو ہے وہ ایران کے خلاف کرنے جا رہا ہے، جس میں رجیم چینج آپریشن ان کا سب سے بڑا مشن ہے، جس کے لیے اپنی فوجیں بھی ایران کے اندر اتار سکتے ہیں۔ اور پھر ایران کے ڈیفنس منسٹر کا آذربائیجان جانا یہ بتاتا ہے کہ ایران کے پاس یہ انفارمیشن ہے کہ امریکہ بہت بڑا فوجی آپریشن کرنے جا رہا ہے۔ تو اب ایران کی طرف سے بھی ایک منہ توڑ جو ہے وہ جواب دیا گیا ہے، اور ایران کی فضا کے اندر اس وقت جو میزائل ہے ان کو دیکھا گیا ہے۔ یہ بڑی اہم ترین خبر ہے۔ یہ ذرا آپ خبر سنیں کہ ایز یو ایس ایران ٹاکس آر آن گوئنگ، ایک طرف تو ایران امریکہ کے مذاکرات جاری ہیں، میزائلز ایکسرسائزز رپورٹڈ اکراس ایران، ایران کے اندر ایران کی جانب سے میزائل ایکسرسائزز کی گئی ہیں، میزائل مشقیں کی گئی ہیں، ملٹری ڈرلز کی گئی ہیں، کچھ ٹیسٹ کیا گیا، کیا ٹیسٹنگ کی گئی ہے، یہ ایک بہت اہم سوال ہے۔ اور پچھلے 48 گھنٹوں کے اندر رشیا کے 5 سے 6 ملٹری کارگو پلینز جو ہیں وہ ایران آئے، جو ایک جہاز جو ہے وہ تقریباً 50 ٹن کا، جو 5 ٹن کہیں کہ 50 ٹن وہ لے کر آ سکتے ہیں، یعنی کہ 250 کے قریب ٹن جو ہیں ان کا فوجی سازوسامان رشیا سے ایران آیا ہے، جس کو کہا جا رہا ہے کہ S-400 ڈیفنس سسٹم جو ہے وہ بھی ایران کو دیا جا رہا ہے، اور ان کو امریکہ کے فوجی اڈوں کے قریب جو ہے وہ تعینات کیا جائے گا کہ یہاں سے امریکہ میزائل مارے اور پھر میزائل ڈیفنس سسٹم سے ان کو انٹرسپٹ کیا جا سکے۔ تو ایران کہہ رہا ہے کہ ہمیں پتہ ہے کہ امریکہ جو ہے وہ ہمارے اوپر اٹیک کرے گا، جس کے لیے ہم تیاری کر رہے ہیں۔ تو ICBM جو ہیں اس کے اوپر بات ہو رہی ہے کہ انٹر کانٹیننٹل بیلسٹک میزائل جو ہیں وہ ایران ڈپلوائے کرے گا، وہ ایران کو دیے جا رہے ہیں۔ تو ایران یہ بھی کہہ رہا ہے کہ ہم نے ایسے میزائل بھی تیار کر دیے جو 10 سے 12 منٹ کے اندر اسرائیل پر اٹیک کریں گے، 10 سے 12 منٹ کے اندر وہ ریئیکٹ کریں گے، وہ ریٹیلیٹ کریں گے، کہ ایک جانب اگر امریکہ یہاں سے حملہ کرتا تو اگلے 10 سے 12 منٹ کے اندر تل ابیب میں بھی بدترین حملے جو ہیں وہ دیکھیں گے۔ یہ ایران کی جانب سے جو ہے وہ کہا گیا ہے، اور اب یہ ملٹری ایکسرسائز جو ہیں وہ یہ بتا رہی ہیں کہ ایران کی فوج اس وقت مکمل طور پر ہائی الرٹ پر ہے، اور انڈر گراؤنڈ جتنے بھی میزائل ہیں ایران کے بیلسٹک میزائل، ان کو بھی فوجی اڈوں کے اندر جو ہے وہ ہائی الرٹ پر کر دیا گیا ہے۔ تو یہ ساری ڈیولپمنٹس ون بائی ون جو ہو رہی ہیں یہ بتاتی ہیں کہ مڈل ایسٹ جو ہے وہ اس وقت غیر معمولی نقل و حرکت ان کے فوجی اڈوں پر وہاں پر دیکھی جا رہی ہے، امریکہ کی طرف سے بھی اور ایران کی طرف سے بھی۔ اور ابھی شام کو خبر آئی کہ امریکہ کے جو سٹیزنز ہیں انہوں نے اپنے تمام شہریوں کو واپس بلا لیا کہ وہ فوری طور پر ایران چھوڑ دیں۔ تو اب چائنا نے بھی اپنے تمام تر شہریوں کو ایران چھوڑنے کی فوری طور پر ہدایت جاری کر دی ہے۔ تو اس سے نظر آتا ہے کہ ایک بہت بڑی اور لمبی جنگ جو ہے وہ مڈل ایسٹ جو ہے اس کے سامنے کھڑی ہوئی ہے، اور جنگی سائرن بج رہے ہیں۔ اور اس سے ایک چیز یہ بھی واضح ہو رہی ہے کہ جو مذاکرات ہو رہے ہیں عمان کے اندر، ان کا کوئی خاطر خواہ نتیجہ نہیں نکلا، مذاکرات جو ہیں بے نتیجہ ختم ہوئے ہیں، مذاکرات ختم ہو گئے ہیں یا ناکام ہو گئے ہیں۔ یہ بھی آپ کہیں تو کہنا جناب بالکل بھی غلط نہیں ہے کہ اس وقت ایران بھی اس وقت مکمل طور پر امریکہ اور اسرائیل کے ساتھ جنگ کرنے کے لیے تیار ہے۔ دوسری جانب نیو یارک ٹائمز جو ہے ان کی خبر کے مطابق سیٹلائٹ تصاویر سامنے آئی ہیں، اور ان کے تجزیے سے یہ انکشاف ہوا ہے کہ ایران نے گزشتہ سال حملوں سے متاثر ہونے والا جو بیلسٹک میزائل اڈا ہے، جو پچھلے سال کی جنگ میں بیلسٹک میزائل اڈوں پر اٹیک ہوا تھا، ایران نے اس کو تیزی سے مرمت کر لیا ہے، اس کو تیزی سے ٹھیک کر لیا ہے، جبکہ اسرائیل اور امریکہ کی جانب سے نشانہ بنائی گئی اہم جوہری تنصیبات جو ہیں ان کو بھی محدود حد تک جو ہے وہ ٹھیک کر لیا گیا ہے ایران کی جانب سے، جس کے بعد صورتحال جو ہے وہ پھر امریکہ اور ایران کے لیے اسرائیل کے لیے تباہ کن ہو رہی ہے کہ ایران اس وقت مکمل طور پر ہائی الرٹ کے اوپر کھڑا ہوا ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا، اور اس چینل کا اپنے لازمی طور پر خیال رکھنے، اللہ نے کے بعد پاکستان زندہ باد۔